अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हो? ठीक हो? दुआ है रब्बिल आलमीन से कि जहाँ भी हो जैसे भी हो खुश और खुर्म रहो और अल्लाह ताला के फजल करम से रहो। दोस्तों आज हम बात करेंगे अपनी ज़ुबान की आज़ादी के बारे में, अपनी ज़ुबान की आज़ादी के बारे में कि हमने अपनी ज़ुबान को कितना आज़ाद छोड़ा हुआ है। हमें कोई फ़िक्र ही नहीं, कोई परवाह ही नहीं कि हम किस तरफ जा रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, क्या कह रहे हैं, किसी पर बहतान लगा रहे हैं, किसी की गीबत कर रहे हैं, किसी का मजाक उड़ा रहे हैं। बिल्कुल भी हमें ज़रा बर भी इस चीज़ की परवाह नहीं है। तो आइए आज हम देखते हैं कि हमारी ये जो ज़बान की इतनी आज़ादी है इसके बारे में हदीस शरीफ क्या बोलते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो शख्स किसी मोमिन मर्द या औरत पर बहतान बांधे वो क़यामत के दिन रदगतल खिबाल में कैद किया जाएगा। बाद में पढ़ते हैं रदगतल खिबाल क्या है। अच्छा, यहाँ तक कि उस बहतान से निकले और किस तरह उससे निकल सकता है, यानी उससे नहीं निकल सकता, क्योंकि काफ़ी सारी हदीसें और भी हैं कि फिर क़यामत वाले दिन उनसे कहा जाएगा कि क़यामत वाले दिन उनसे कहा जाएगा कि इस आदमी के ऊपर जो बहतान आपने लगाया है उस आदमी के अंदर तो ये बातें थी भी नहीं। ठीक है, आपने इसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया, बहतान लगाया है, तो अब इसको साबित करो। ठीक है दोस्तों, तो वो आदमी उसको साबित नहीं कर पाएगा, जैसे हदीस में लिखा हुआ है कि और उस बहतान से निकले और किस तरह निकल सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि जाहिर सी बात है कि उस बहतान को साबित करने के लिए दुनिया कायम होनी है। ठीक है, और दुनिया तो कायम हो नहीं सकती क्योंकि क़यामत आ चुका होगा, सब कुछ खलास हो गया होगा, दुनिया तो कायम हो नहीं सकती। तो उसके लिए तरतीब क्या बनाया है, दुनिया कायम होगी, ठीक है, और फिर उसके बाद इन दोनों को फिर वही जिंदगी मिलेगी, वही माहौल मिलेगा, फिर उस माहौल के अंदर वही टाइम होगा, वही वक्त होगा, और ये साबित करेगा कि उस आदमी से ये यही गुनाह करवाएगा या ये वो गुनाह करे, तो फिर इसका बहतान सही साबित होगा। तो फिर ये अल्लाह के दरबार में जाके कह सकेगा कि हाँ मैंने जो कहा था, वो जो बहतान लगाया था वो ठीक था, जबकि ये सब नामुमकिन है। ना दुनिया कायम होनी है, ना ही जो है ना फिर इनको दोबारा जिंदगी मिलनी है दुनिया में आने के लिए, तो ये सब कुछ नामुमकिन है। तो दोस्तों आप सोचिए कि जब दोबारा दुनिया कायम नहीं हो सकती, हमको फिर दुनिया में आ नहीं सकते हमें, तो फिर हम एक मामूली सी चीज को काबू में क्यों नहीं कर लेते जिसका नाम है जुबान। ठीक है दोस्तों, तो आइए देखते हैं ये रदगतल खबाल क्या है। जी, रदगतल खबाल वो कीचड़ है जो जहन्नमी लोगों के लहू पीप वगैरह से जमा हो जाए। ठीक है जी, किस कदर गंदी और अजियत देने वाली जगह है जहां ऐसे लोगों को कैद कर दिया जाएगा जो मुसलमानों पर बहतान बांधते हों। तो देखिए, सिर्फ किसी पर बहतान बांधना भी हमारे लिए कितना खतरनाक है और उसकी सजा कितनी खतरनाक है और हम कितनी खतरनाक जगह में जाएंगे, क्योंकि हम उस इल्जाम को साबित नहीं कर पाएंगे। अच्छा, आगे क्या कहते हैं, आज दुनिया में बहुत सरसरी मालूम होता है कि जिस शख्स के मुतालिक जो चाहा मुंह भर कर कह दिया, कल जब जबान से कही हुई हर बात को साबित करना पड़ेगा और सबूत भी वही जो शरअन मोतबर हो। ठीक है, दुनिया की तरह नहीं कि चर्ब लिसानी और झूठी बातें मिलाकर दूसरों को चुप कर दिया जाए, जैसा कि हमारे यहाँ आजकल हो रहा है। ठीक है, जो बातों में सबसे ज्यादा तेज है वो गुनाहगार भी वही होगा, लेकिन क्या है कि वो बातों में सबसे ज्यादा तेज है तो वो अगले बेचारा पर चाहे उसका गुनाह हो या ना हो उसके ऊपर इल्जाम लगा देता है और खुद को सच्चा साबित कर देता है। लेकिन क़यामत वाले दिन ऐसा नहीं होगा। क़यामत वाले दिन क्या बोलते हैं, और सबूत भी वही जो शरअन मोतबर हो, जो शरीयत में मोतबर सबूत हो वही आपसे मांगा जाएगा। अच्छा, उस वक्त आंखें खुलेंगी कि हमने क्या कहा था और क्या निकला। अच्छा, दूसरी जगह इरशाद फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि आदमी बाज बातें ज़बान से ऐसा निकालते हैं कि जिसकी परवाह भी नहीं करता, लेकिन इसकी वजह से जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। जी दोस्तों, कुछ बातें हमारे अंदर ऐसी भी हैं
کہ جس کو ہم نکالتے وقت ذرہ بھر بھی پرواہ نہیں کرتے، بس ہماری انا کا اور تکبر اور غرور کا مسئلہ ہوتا ہے. ہمارا ایگو جو ہے نا وہی ہم کو برباد کر رہا ہے، وہی ہم کو قیامت کے دن کے لیے شرمندہ کر رہا ہے. تو بات اصل میں ہوگی کچھ بھی نہیں، لیکن ہمارا ایگو اس قدر وہ ہو جاتا ہے، ہمارا بلڈ پریشر اس قدر ہائی ہو جاتا ہے کہ ہم اس کو خود سے نیچا سمجھنے لگتے ہیں اور اتنا بلڈ پریشر ہائی کر لیتے ہیں کہ اگلے بیچارے کو بات کرنے کا موقع بھی نہیں دیتے. اور یہی بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بعض آدمی زبان سے ایسی باتیں نکال لیتا ہے کہ اس کی پرواہ بھی نہیں کرتا، اور اس وجہ سے وہ جہنم میں پھینک دیا جائے گا. تو باتیں کرتے وقت بہت سوچیے دوستوں. اچھا، ایک اور حدیث میں ہے کہ زبان کی لغزش پاؤں کی لغزش سے زیادہ سخت ہے. زبان کی لغزش پاؤں کی لغزش سے زیادہ سخت ہے. یعنی پاؤں ہم زمین کے اوپر رکھتے ہیں نا، وہ جتنی سختی سے لگتا ہے اس سے زیادہ سختی سے ہماری زبان سے نکلی ہوئی باتیں لگتی ہیں. یا یوں سمجھو کسی کو ہم کک مار رہے ہیں، لات مار رہے ہیں، اس سے زیادہ سخت ہے ہماری زبان کی کہی ہوئی وہ بات جو اگلے کو بری لگے اور اس کے دل پہ لگے. بچنا چاہیے اس سے بھی. ایک حدیث میں ہے کہ جو شخص کسی کو کسی گناہ سے عار دلاوے وہ خود مرنے سے پہلے اس گناہ میں مبتلا ہوتا ہے. امام احمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ گناہ مراد ہے جس سے گناہگار توبہ کر چکا ہو. یعنی کہ فار ایگزامپل میں گناہگار تھا، فار ایگزامپل میں جھوٹ بولا کرتا تھا، ٹھیک ہے، اور لیکن میں نے توبہ کر لیا، میں نے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا. لیکن کوئی شخص آ کر میرے کو بولتے اوے جھوٹے تم بھی جھوٹ بولا کرتے تھے، تم بھی جھوٹے ہو، یہ قسم کا طعنہ ہو گیا. تو کہتے ہیں کہ مرنے سے پہلے وہ شخص اس گناہ میں خود مبتلا ہوگا. اب اس جھوٹ کے جگہ پہ آپ کسی بھی چیز کو لگا لیجئے، بھلے وہ زناکاری ہو، بھلے وہ فریب ہو، دھوکہ ہو، فراڈ ہو، چوری ہو، کچھ بھی ہو. اچھا جی، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر اپنی زبان مبارک کو پکڑ کر کھینچتے تھے کہ تیری بدولت ہم ہلاکتوں میں پڑے ہوئے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کون نہیں جانتا، سب جانتے ہیں کہ کتنے معتبر صحابی تھے، اور عشرہ مبشرہ میں بھی ان کا شمار ہوتا ہے. عشرہ مبشرہ کا مطلب جن 10 لوگوں کے اوپر دنیا میں ہی جنت کی خوشخبری سنا دی گئی تھی. لیکن وہ بھی اپنی زبان پکڑ کر کھینچتے تھے کہ تیری بدولت ہم ہلاکتوں میں پڑے ہوئے ہیں. ایک اتنا معتبر صحابی جب ایسا کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ ہم ذرا اپنے آپ کو دیکھیں تو ہم کتنے ہلاکتوں میں پڑے ہوئے ہیں. یقیناً ہمارے لیے سوچنے والی جگہ ہے، سوچنے کا مقام ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم کیا بول رہے ہیں. آیا ہمیں ایسا بولنا چاہیے؟ دوستو، زبان کی جتنی بھی ضمن ہے، زبان کو آزادی دی ہوئی ہے، اس آزادی کی صرف ایک ہی جگہ ہے، وہ ہے ردغۃ الخبال، وہ کیچڑ جو جہنمی لوگوں کے لہو اور وغیرہ پیپ وغیرہ سے جمع ہوئی ہوگی، اس میں ہمیں جانا پڑے گا. تو کوشش کیجئے دوستو، کوشش سے ہی سب کچھ ممکن ہے. طلب کیجئے، طلب سے ہی سب کچھ ممکن ہے. اپنے اندر اس چیز کی پیاس اور چاہت پیدا کیجئے تاکہ آگے ہم اس طرح کے مزید گناہوں سے بچ جائیں. پیچھے جو ہم سے ہوئے ہیں اس کے اوپر ہم اللہ سے معافی مانگے، توبہ کریں. تو یقین جانیے کہ ہم اگر سچے دل سے توبہ کریں گے ان گناہوں کے اوپر، تو اس سے نہ صرف ہم کو فائدہ ہوگا، بلکہ کہا جاتا ہے کہ قبرستان پر سے 40 دن کے لیے عذاب بھی ہٹا دیا جاتا ہے اگر کوئی انسان سچے دل سے کسی گناہ سے توبہ کر لیتا ہے. تو یقین جانیے قیامت والے دن وہ لوگ جس کو ہم جانتے بھی نہیں ہوں گے، ہم سے ہزاروں سال پہلے فوت ہو چکے ہوں گے، وہ بھی قیامت والے دن آ کر ہمارا شکریہ ادا کریں گے. ہم پوچھیں گے بھائی آپ ہمیں کیوں شکریہ ادا کر رہے ہیں، میں تو آپ کو جانتا بھی نہیں، آپ ہمارے دور میں بھی نہیں تھے. تو وہ شخص بولے گا آپ نے ایک گناہ سے توبہ کیا تھا اور آپ کے اس توبے کی وجہ سے میرے اوپر 40 دن قبر کا عذاب ٹل گیا تھا. میں اس لیے آپ کا احسان مند ہوں، آپ کا شکر گزار ہوں، اس لیے آپ کا شکریہ ادا کر رہا ہوں. کتنی بڑی فائدے والی بات ہے اگر ہم سوچیں اور ہم اس کے اوپر عمل کریں. تو
دوستو کوشش کیجئے، کوئی بھی کام دنیا میں ایسا نہیں ہے جو کوشش کے بغیر ممکن نہ ہو۔ کوشش کیجئے، ڈھونڈنے سے رب العالمین بھی مل جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم تو مسلمان ہیں، ہمیں تو مل جائے گا انشاءاللہ۔ کوشش کریں گے نا دوستو؟ وما علینا الا البلاغ۔